बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। उन्हीं इकराम, आज 5 मुहर्रमुल हराम का दिन है और आज की दूसरी मजलिस जो कि मुसाइब के हवाले से होती है, इसके अंदर शहादत शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम को शेयर करेंगे। मगर उससे पहले मैं एक हदीस शेयर करता जाऊँ। ये हदीस है मौला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से, और जिस किताब में आपको ये हदीस मिलेगी उसका नाम है रूहुल हयात। तो यहाँ पर मौला ने फरमाया कि दुआ करो और ये ना कहो कि जो तकदीर में लिखा है वही होगा, इसलिए कि अल्लाह कादिर व मुतलक है और दुआ तकदीर को बदल देती है। तो मौला का ये फरमान है कि जब भी दुआ मांगो ये ना कहो कि जो मेरी तकदीर में लिखा है वही मुझको दे दे, बल्कि आप जो अपनी मर्ज़ी से कुछ मांगना चाहिए, लेकिन ये है कि वो हाजत आपकी नेक होनी चाहिए। तो कोई भी आप नेक हाजत अपनी दुआ में मांगे, जो तकदीर में नहीं भी लिखा होता, मौला का फरमाना ये है कि वो दुआ के ज़रिए बदल जाता है और लिख दिया जाता है। सो ये थी आज की हदीस। तो चलें आज की मजलिस को सुन लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. रात को अक्सर जनाब ज़ैनब की गोद में अली अकबर सो जाते तो सोते में अली अकबर को लाती और चुपके से हजरत उम्मे लैला के पहलू में लिटा के चली जाती। मां का दिल जनाब ज़ैनब को ख्याल होता कि कब उम्मे लैला को अली अकबर याद आएंगे, इसलिए पहलू में लिटा देती। लेकिन जब ज़ैनब अली अकबर को ज़ैनब के पहलू में लिटा के चली जाती तो उम्मे लैला बयान करती कि फिर मैंने ये देखा कि तारीख रात में सहने खाना में एक साया सा आता और वो मेरे बिस्तर की तरफ बढ़ने लगता। मैं रोज देखती थी और फिर मैं ये देखती थी कि वो साया अली अकबर को छू गया है। कई दिन मैंने ऐसा ही देखा। एक दिन सुबह को मैंने अपने वाली और वारिस हुसैन से कहा, आका, जब रात हो जाती है और अली अकबर सोते हैं मेरे पहलू तो मैं देखती हूं कि उस अंधेरे में एक साया सा आता है और वो अली अकबर के करीब आता है और वो अली अकबर को छूट जाता है। कहा, उम्मे लैला, किसी को बताना नहीं, वो मैं हूं। काका, इतनी रात को आप सोते नहीं? का नींद नहीं आती मुझको, मैं बार बार अली अकबर को देखने आता हूं। उम्मे लैला ने कहा, आप इतना चाहते हैं बेटे को कि रातों को भी उठ के देखते हैं? का नहीं, हम अली अकबर का चेहरा देखने नहीं आते, हम ये देखने आते हैं कहीं ऐसा ना हो अली अकबर जाग जाएं और जाग कर कहें, पानी पिलाओ। ऐसा ना हो मेरा लाल रात में प्यासा हो। मैं देखता हूं अगर अली अकबर पानी का सवाल करें तो मैं फौरन अली अकबर को पानी पिला दूं। और फिर ऐसा ही हुआ कि अली अकबर ने कभी किसी चीज की ख्वाहिश की हो तो कभी अली अकबर की ख्वाहिश को रद्द नहीं किया गया। इमाम हुसैन का हुक्म था, अली अकबर जो चीज मांगे फौरन उनको दे दी जाए। एक दिन थोड़ा सा अली अकबर के मिजाज में नासाजी आई, हल्की सी हरारत हो गई, कुछ सर्दी हो गई थी, मौसम सर्दी का था। इमाम हुसैन करीब गए, सर पे हाथ फेरा, जुल्फों पे हाथ फेरा। कहा, अली अकबर कैसी तबीयत है? कहा, बाबा ठीक हूं। का कोई ख्वाहिश हो तो बताओ, कुछ खाने को दिल चाहे तो बताओ। बेख्तियार नन्ही सी जबान से निकला, बाबा अंगूर खाने को दिल चाहता है। भाई पूछना देना है आज तुमको, वादा हमारा तुम्हारा सब हो चुका है। इस 5-6 दिन का 10 दिन का सब हमारा तुम्हारा वादा है, हमें कुछ बार बार नहीं कहना, इसलिए कि सैकड़ों मुल्कों में मजलिस सुनी जा रही है, सब इस वक्त नेट पर बैठे हुए हैं, आपका साथ दे रहे हैं। हर मुल्क में, अमेरिका में, लंदन में, दुबई में, हिंदुस्तान में, सब आपके साथ साथ कमेंट चल रहे होते हैं और वो आपको देख रहे होते हैं। कैमरे में सबको देखा जा रहा है, पूरे वर्ल्ड में ऑनलाइन मजलिस जा रही है कंप्यूटर के ऊपर। हमें कुछ कहना नहीं है, कुछ कहना नहीं है हमें कि हम आपको कोई माज़अल्लाह तब भी करें। आप सब कुछ जानते हैं कि कहां पर हमें किस तरह ताज़ियत देनी है, कैसे मातम करना है। आज जवाने राना शबाबे उम्मे लैला का ताबूत आएगा, ताबूत देखकर ही कलेजा फटने लगता है।
اور شاید جب میں آہستہ اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ میں سب کچھ بتا سکوں، اگر میں تیز پڑھتا تو تقریر ختم ہو چکی ہوتی اور میرے سینے میں دم نہ رہ جاتا۔ میں میسج کو ریکارڈ کروا رہا ہوں، ورنہ علی اکبر کی سبانہ حیات پوری کون پڑھتا ہے؟ 3 لمحوں کے مسائل پڑھے جاتے ہیں، تقریر ختم ہو جاتی ہے۔ میں چونکہ جوانوں کو بتا رہا ہوں علی اکبر تھے کیا چیز کربلا میں اسلام کے ہاتھوں سے نکل گئی۔ شیخ مفید نے لکھا اگر جوان ہوتے اور زندہ رہتے تو سید سجاد کی طرح امام ہوتے۔ علماء نے، بڑے بڑے علماء نے، عرفا نے لکھا ہے کہ علی اکبر امام ہو چکے تھے، اور دلیل کیسے دی؟ انہوں نے کہا کہ جب علی اکبر چلے تو جو آیت پڑھی امام حسین نے، اس سے دلیل قائم کی کہ معصوم ہوتا ہے جس کے لیے آیت پڑھی جائے۔ جب علی اکبر چلنے لگے تو امام حسین نے سورہ آل عمران کی آیت پڑھی، ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوحا و آل ابراہیم وآل عمران وآل العالمین۔ مصطفیٰ بنایا گیا آدم، نوح، آل ابراہیم اور آل عمران کو، گویا علی اکبر مصطفیٰ تھے، علی اکبر معصوم تھے، علی اکبر امام ہونے والے تھے۔ اور پھر کہا عمر سعد جس طرح تو نے میری نسل کو قطع کیا، اللہ تیری نسل کو بھی قطع کرے۔ دیکھیں نسل حسین کی سید سجاد سے چلے گی، لیکن کیا بتایا ایک سید سجاد بچیں گے تو 1400 سال کے بعد لاکھوں سادات ہو جائیں گے۔ اگر علی اکبر زندہ رہ جاتے تو جتنے لاکھ سادات سید سجاد سے ہوئے اتنے ہی لاکھ سادات علی اکبر سے ہوتے، تو آج دو سادات ہوتے۔ اس لیے کہا میری نسل کو تو نے قطع کر دیا، علی اکبر کو قتل کر کے تو نے سادات کی نسل کو قطع کیا ہے۔ ایک مقام ہے جہاں حسین نے عمر سعد کو اس لہجے سے مخاطب کیا ہے۔ یہ علی اکبر کی محبت اور حکم الہی ہے جو کچھ حسین کہہ رہے ہیں۔ تو ان محبتوں میں علی اکبر پروان چڑھے تھے۔ جب چلنے لگے 28 کو تو سب ہی خوش تھے کہ علی اکبر ہمارے ساتھ جا رہے ہیں۔ حضرت زینب کو خوشی تھی، بھتیجا ساتھ ہے، ماں خوش تھی، بیٹا ساتھ ہے، چچا خوش تھا، علی اکبر ساتھ ہیں۔ لیکن علی اکبر گھوڑے پہ سوار ہونے لگے، خواب کو بیٹھنے لگے۔ وہیں سے حسین نے آواز دی کہ علی اکبر ذرا ادھر آؤ میرے پاس۔ اتنی جلدی کہ بابا قافلہ آگے بڑھ گیا، آپ کا حکم ہے کہ ٹھہرو، اندر جاؤ، شغرا سے مل کے آؤ۔ بھئی جتنے ہی میرے بھائی بیٹھے سب کی بہنیں ان کے گھر میں ہیں، بھائی اور بہن کی محبت آپ جانتے ہیں۔ علی اکبر آئے، دیکھا ایک در پر شغرا خاموش کھڑی لیکن آنکھ میں آنسو۔ جیسے ہی حضرت علی اکبر کو آتے دیکھا، آگے بڑھ کر سے کتنا کہا میرے گھر کا چاند جا رہا ہے، اب تو بھیا گھر میں اندھیرا ہو جائے گا۔ پھر کہا بھیا بابا ہمیں تو لے نہیں جا رہے، تم تو میرے چہیتے بھائی ہو، یہ وعدہ کر لو کہ بابا جہاں ٹھہریں گے آرام سے اور چین سے، پھر تم آؤ گے مجھے لے جاؤ گے۔ کیا کہتے علی اکبر؟ کہاں شغرا، ہم وعدہ کرتے ہیں ہم آئیں گے اور تمہیں لے جائیں گے۔ پھر شغرا نے کہا بھیا اگر کہیں شادی تمہاری ٹھہری اور بیاہ ہوا تو پھر مجھے شادی میں شریک کرو گے، مجھے نیک دو گے؟ کہاں شغرا، نیک بھی دیں گے، شادی میں شریک بھی کریں گے۔ تمہارے بغیر علی اکبر کی دلہن کیسے آئے گی؟ بہن کے بغیر کیسے بھاگا جائے گی؟ میرا وعدہ ہے۔ پھر شغرا چپ ہو گئی، کچھ دیر چپ رہی، اس کے بعد کا بھیا علی اکبر کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری شادی سے پہلے شغرا مر جائے
پھر کیا ہوگا؟ اب علی اکبر چپ. دیکھا بھائی چوب ہے تو کچھ شکر ہے. کہا اچھا تو پھر ایسا کرنا، دلہن کو لے کے جنت البقیع میں شغرا کی قبر پہ آنا اور دلہن کو شغرا کی قبر پہ لانا. علی اکبر نے کہا خدا نہ کرے شغرا تجھے موت آئے. اللہ میری بہن کو سلامت رکھے. شغرا کے منہ سے بھی نکلا اللہ میرے بھائی کو سلامت. بھائی تم سلامت رہو، تمہارے گھر آباد، تم جیو، تم سلامت رہو. ابھی میں نے مصائب شروع نہیں کیے، پتہ نہیں میں مصائب پڑھ پاؤں گا. 5 محرم ہے. بس اللہ سے دعا ہے کہ پنجرے پاک کے وسیلے سے مجھے اتنی ہمت دے کہ میں علی اکبر کے مصائب ایک شعر سن لو. مصائب سے پہلے مرزا دبیر کے مرثیے کا شعر ہے، وہ شعر سن لو پھر میں مصائب پڑھتا ہوں. علی اکبر کا مرثیہ لکھ رہے تھے مرزا دبیر اور علی اکبر کی تعریفیں کر رہے تھے. یہاں تک کہ جیسے ہی مصائب شروع ہوئے مرزا دبیر نے ایک بیت کہی. وہ بیت سنو. اے کاش ذاکر کا یہ ارمان نکل جائے، علی اکبر کہے اور جان نکل جائے. میری صورت یہ ہے اے کاش ذاکر کا یہ ارمان نکل جائے. ہے علی اکبر کہے اور چاند نکل جاتا. صورتحال کچھ ایسی ہوتی ہے ذاکر کی جب ذکر علی اکبر ہوتا ہے. بس تھوڑی سی ہمت میرے ساتھ میں تمہاری بھی ہونی چاہیے تاکہ میں کل 5 منٹ پڑھ سکوں. امید ہے تم میرے ساتھ رہو گے، تم میرے ساتھ رہو. قلب تھے، جان تھے حسین، روح تھے. ہر لاش پر جب حسین گئے علی اکبر ساتھ، علی اکبر ساتھ. اس سے پہلے کہ آقا لاش اٹھا لے آگے بڑھ کے علی اکبر نے اور محمد نے ایک بھائی کا لاشا اٹھا لیا. ہائے قیامت کا وقت وہ تھا جب فرات کے کنارے حسین پہنچے تھے. لیکن یہ یاد رکھنا جس لاش پر حسین گئے علی اکبر ساتھ گئے، لیکن کوئی ایسا موقع نہیں آیا کہ علی اکبر کو حسین کا بازو پکڑنا پڑا ہو. لیکن جب فرات سے علی اکبر حسین کو لائے تو بازو پکڑ کر. میں ابھی نہیں پڑھ رہا، 8 محرم کو پڑھوں گا. فرات کا کنارہ آج تو میں نے کوئی ذکر نہیں کیا. حسین کو علی اکبر لائے. بس اب جو علی اکبر فرات سے واپس آئے تو بس بابا کے سامنے کھڑے ہو گئے. کہا بابا اب نہ روکیے، بابا اب علی اکبر کو نہ روکیے، بابا آپ اکیلے ہیں، اب علی اکبر کو جانے دیجیے. سر سے پیر تک علی اکبر کو دیکھا. کہا اس دن کے لیے پالا. ایک جملہ کہا کہ علی اکبر تمہیں پتا ہے زینب کا سہارا تم ہو، بہنوں کا سہارا تم ہو، ماں کا ارمان تم ہو، چہرے کی کلیاں کھلی نہیں ہو، دلہا ابھی بنے نہیں ہو. ایسا کرو علی اکبر تم یہاں ٹھہرو، میں جاتا ہوں. کہا بابا دنیا کیا کہے گی، بوڑھا باپ جان دینے چلا گیا، جوان بیٹا ٹھہر گیا. نہیں بابا، نہیں بابا، ہم جائیں گے، ہم جائیں گے. تو پھر حسین نے کہا اچھا اگر تم جانا چاہتے ہو تو جاؤ.
जाओ। कहा बाबा वाकई आपने इजाजत दी? कहा मेरी तरफ से इजाजत है, लेकिन अली अकबर तुम जा नहीं सकते। कहा क्यों बाबा? कहा इसलिए कि तुमको उससे इज़्न लेना पड़ेगा जिसने 18 साल पाला है। तुम्हें उससे इजाजत लेनी पड़ेगी जिस मां ने तुम्हें दूध पिलाया है। अब अली अकबर चुप हो गए, और चुप होने के बाद का बाबा मुझे पता है फूफी अम्मा इजाजत नहीं देंगे। का फिर अली अकबर का बाबा आप साथ चलिए और आप चल के फूफी अम्मा से इजाजत दिला दीजिए। का चलो। अली अकबर के हाथ पे थाम लिया, खेमे का पर्दा हटाया, ज़ैनब के खेमे में लेके आए। ज़ैनब ने देखा बाप और बेटे साथ आ रहे हैं और दोनों के हाथ में हाथ है। उठ के खड़ी हो गई, हुसैन से कुछ नहीं कहा। अली अकबर से मुखातिब हुई, कहा अली अकबर मैं तुम्हारा इरादा समझ गई, तुम सिफारिश में अपने बाबा को लाए हो। अली अकबर चुप। हुसैन आगे बढ़े और आगे बढ़कर का ज़ैनब, अभी मसाइब नहीं है, रुख्सत है, मसाइब तो मैं अभी पढ़ूंगा। का ज़ैनब ये बताओ, मैंने तुमको मां की जगह जाना सानिया ज़हरा समझता हूं। कहा भैया? का ये बताओ कि कभी तुमने किसी चीज की ख्वाहिश की और हुसैन ने कोई रद्द कर दिया होगा? का नहीं भैया, जो ज़ैनब ने कहा आपने उस बात को कामिल किया। का लेकिन ज़ैनब ये बताओ, कभी जिंदगी में मैंने तुमसे कोई सवाल किया, कोई चीज मांगी? का भैया हसरत रह गई कि भाई कुछ मुझसे भी कहता, कभी न कहा। का तो ज़ैनब अगर आज कहूं का भैया कह दो, काली अकबर को मरने जाने दो। पाला है। भाई हुसैन ने कहा था अब ख्वाहिश को ज़ैनब रद्द कैसे करें? का नहीं, मैं नाना के दीन से अली अकबर को प्यारा नहीं करूं। आपने कहा है अली अकबर खुदा हाफिज़। मैंने अली अकबर को इजाजत दी। अली अकबर मुड़े और चले। जब चलने लगे हुसैन ने कहा अली अकबर उम्मे लैला का भी तो हक है, मां से भी तो इजाजत लो। कहा बाबा चलिए आप चल के अम्मा से इजाजत दिला दीजिए, इसलिए तो मां इजाजत नहीं देगी। कहा नहीं अली अकबर, ज़ैनब के पास तो मैं सिफारिश कर सकता था, इसलिए कि जिस गोद में मैं पला हूं उसी गोद में ज़ैनब पली है। लैला गैर घराने की बेटी है, मैं मां से जाके ये कैसे कहूं कि बेटा मरने जा रहा है? अली अकबर ये तुम्हारा इम्तिहान है, तुम खुद जाओ। पर्दा हटा, दूसरे खेमे में गए, देखा मां जमीन पे बैठी है, शानों पे सर रखे, शाने पे बाल हैं, आंख में आंसू है। जाते ही अली अकबर ने क्या किया, घुटनों को जमीन पर और बैठ गए जमीन पर, और बैठ कर अपना सर मां के कदमों पे रख दिया, उम्मे लैला ने क्या किया, जुल्फों में हाथ लगा के अली अकबर का सर पकड़ के चेहरे को उठाया और त्याग दिया, पेशानी को बोसा दिया। का चांद सा चेहरा, राज भर अली अकबर खेमे में नहीं आए, मां तड़पती रही, अब चेहरा दिखाया। बताओ अली अकबर कैसे आए, मां के पास क्यों आए हो? मैं समझ गया कि आप तैयार हो गए। तुम सलामत रहो, अली अकबर का मातम करने वालों, तुम्हारे हाथ सलामत रहे, तुम्हारे घर आबाद रहे। बोलो अली अकबर क्या कहना चाहते हो? अम्मा सिर्फ एक बात पूछने आया हो, एक बात। बेटा बताओ क्या बात है? अम्मा कयामत का दिन आएगा? कहाँ बेटा आएगा? तो कयामत में रसूलुल्लाह आएंगे? हाँ बेटा आएंगे। अम्मा कयामत में मेरी दादी फातिमा ज़हरा की सवारी आएगी? हाँ बेटा आएगी। मैंने सुना है तुम्हारे बाबा से पूरा मंजर कयामत का ये भी सुना है कि करबला की एक एक बीवी सैयदा के पास आएगी और आकर कहेगी कि करबला में हमने आपके बेटे पर से अपने बेटों को कुर्बान किया। हाँ बेटा
اما یہ سنا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ فرما آئیں گی، کہیں گی قاسم کو ہم نے قربان کیا، زینب آئیں گی کہیں گی ہم نے محمد کو قربان کیا، زوجہ مسلم آئیں گی کہیں گی ہم نے اپنے بچوں کو قربان کیا۔ اما یہ بتاؤ تم میری دادی سے کیا کہو گی؟ تم میری دادی سے قیامت کے دن کا بیٹا میں سمجھ گئی، میں تیری دادی سے شرمندہ نہیں، میں اسے کہوں گی میں نے 18 سال کا آپ کے بیٹے بس ذرا سی درما، بس ذرا سی درما۔ علی اکبر چلے، جب چلنے لگے میری طرف دیکھنا، جب علی اکبر چلنے لگے ام لیلا کھڑی ہو گئی اور کھڑے ہو کے کیا کیا پتا ہے؟ کبھی شانے چھوئے، کبھی شانے چھوئے، کبھی ہاتھ چھوئے، کبھی رخسار چھوئے، کبھی گلا چھوما، اور ایک بار بڑھ کر سینے پہ ہوٹل کو رکھ دیا، بار بار سینہ علی اکبر چلے، علی اکبر چلے، خیمے کا پردہ الٹا۔ 7 بار ایسا ہوا کہ علی اکبر کو بیویوں نے پکڑ لیا، خیمے کا پردہ پھر گر گیا، کمر سے علی اکبر کے بیویاں لپٹ جاتی، علی اکبر تم نہ جاؤ، بابا سہارا، بہنیں لپٹ جاتی، چچیاں پھوٹیاں لپٹ جاتی، لیکن علی اکبر آگے بڑھ گئے، پردہ ہٹایا، گھوڑا تیار تھا، علی اکبر عقاب پر سوار ہونا چاہتے تھے کہ پیچھے سے حسین کی آواز آئی، بولے بابا رخصت مل گئی، پتنی نے بھی رخصت کر دیا، اماں نے بھی رخصت کر دیا، تب علی اکبر حسین نے اجازت دیے، رخصت تو ابھی نہیں کیا، میرے ساتھ آؤ۔ علی اکبر کا ہاتھ پکڑا، ایک خالی خیمے میں گئے، اپنے ہاتھ سے ایک صندوق کھولا، ایک امامہ نکالا جو زرد رنگ کا تھا، علی اکبر کے سر سے رکھا، کا صحاب امامہ ہے جو معراج میں میرے نانا نے باندھا تھا، اس کو میں نے رکھا تھا کہ جب علی اکبر کو دولہا بناؤں گا تو اس دن میں کمر کو باندھا، رسول کی آواز بنائی، کمر میں تلوار لگائی، مل کر دیکھتے رہنا۔ جب علی اکبر کو سجا چکے، سب نے کاندھوں پہ لٹکا چکے، جب علی اکبر پیچھے ہٹو، علی اکبر پیچھے ہٹے، آگے بڑھو، علی اکبر آگے بڑھے، معراج میں اسی طرح میرے نانا بڑھ رہے تھے آسمانوں پر، علی اکبر میں نے تمہیں دولہا بنا دیا، میں نے دولہا بنا دیا، آؤ ایک بار میرے سینے سے لگ جاؤ۔ طور پر بیٹا باپ کے سینے سے لگ گیا۔ اب میں کیا بتاؤں کیسے حسین علی اکبر سے جدا ہوئے۔ ایک بار ہاتھ کو پکڑ کے باہر آئے، جب باہر آئے تو گھوڑے کو خود حسین لے کر رکاب کو آئے تو علی اکبر سوار ہوئے۔ جب علی اکبر سوار ہونے لگے تو حسین نے رکاب کو پکڑ لیا، علی اکبر پیچھے ہٹے، تو بابا ہاتھ ہٹائیے، کیوں؟ اس لیے کہ وہاں میں پیر رکھوں گا، وہاں آپ کے ہاتھ، تب علی اکبر تمہارے پیر میرے کاندھے پر، میرے سینے پر، بیٹا رخصت ہو رہا، حسین رخصت کر رہے، ہائے علی اکبر، ہائے علی اکبر۔ دو جملے شہادت کروں گا میں بگروڈ میں، 2 جملے رہ گئے۔ ایک بار گھوڑے پہ سوار کیا، گھوڑا بڑھا، آگے چلا، علی اکبر خوش ہو گئے، میدان شہادت کو بڑھ رہے، کان میں آواز آئی، علی اکبر جانے میں جلدی نہ کرو، ٹھہرو علی اکبر جانے میں جلدی نہ کرو۔ کوئی 2 جملے ادا اور پھر ماتم اور پھر تابوت آیا، صرف 2 جملے، علی اکبر جلدی نہ کرو جانے میں۔ اب جو مڑ کے دیکھا بوڑھا باپ کمر کو تھامے گھوڑے کے پیچھے دوڑتا ہوا آ رہا، دوڑتا کعبہ دیا گھوڑے کو، حسین کے قریب گھوڑے کو جائے، گھوڑے سے کودنے کے بعد گھوڑے سے اتر کر دوڑ کر آئے اور حسین سے لپٹ گئے اور چھوٹ چھوٹ کہاں بھی کچھ کہا، کان نے کچھ کہا۔ حسین نے کہا تم نہیں جا رہے، میری جان جا رہی ہے، یہ میری روح جا رہی ہے۔ پھر علی اکبر چھوٹے، پھر جھک کر کان نے کچھ کہا، اب جو کہا تو حسین الگ ہو گئے، حسین پیچھے ہٹ گئے، علی اکبر آگے بڑھ گئے، گھوڑے پہ سوار ہوئے، لجام کو کھینچا، علی اکبر چلے گئے، حسین رونے لگے، چیخ کر رونے لگے، وہ تقریر ختم ہو گئی۔ زینب کا خیمہ پر تھی، ایک بار آواز ہوئی، بھیا یہ بتاؤ
जाते वक्त अली अकबर ने क्या कहा? मत पूछो, मैं नहीं बता सकता, मैं बयान नहीं कर सकता, तुम सुन नहीं सकोगी, तो मेरे हक की कसम है। भैया बताओ अली अकबर ने चलते वक्त क्या कहा? तो अच्छा कसम दी है। तो ज़ैनब सुनो, जमाने का दस्तूर है, जब बूढ़ा बाप मरने लगता है तो जवान बेटे को वसीयत करता है, इस तरह दफन करना, इस तरह कफन बिठाना। बूढ़ा वसीयत करता है। अरे करबला में रस्म बदल गई, जवान बेटे ने बाप को वसीयत की है, जवान बेटे ने बाबा को वसीयत की है। क्या कहा? क्या कहा? तो सुनो ज़ैनब, चलते वक्त मुझसे कहा, बाबा जब मैं घोड़े से गिरूं तो मेरा लाशा न उठाइएगा, आपसे जवान का लाशा नहीं उठ सकता, आप खैमे तक लाशा न लाइएगा। ज़ैनब ने कहा दूसरी बात क्या कही? तो दूसरी बात ये कही, मेरे माँ का ख्याल रखिएगा, उसके सर की चादर लैला के साथ माता अली अकबर